हेलो, आ रही उमर साहब, मोमिन है सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। फटाफट आयतुल कुर्सी सुना दे। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशय'इन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। माशाअल्लाह। जी उमर साहब, सेम सवाल आपसे। क्या अल्लाह का नाम अल्लाह है जब से वो वजूद में है? अब मैं आपको इसका आंसर देता हूँ, ठीक है। अल्लाह का मतलब क्या है आप मुझे पहले बताएं। आई होप कि तू आंसर देगा भाई, ना कि जलील। दूंगा, आप सुनो तो सही। अल्लाह का मतलब क्या है पहले मुझे बस ये बताओ। भाई मेरे को मतलब सतलब ये सब बाद में बताना, सबसे पहले इस सवाल का जवाब दे दो कि क्या अल्लाह का नाम जब से वो वजूद में है अल्लाह है? जब से वो वजूद में अल्लाह नहीं है, जब से अरबी जुबान में आया इस्लाम, जो अरबी जुबान में आया, मैं वही तो मैं बोल रहा हूँ, आप सुनो तो सही, ठीक है। अब जब हजरत ईसा, सुनो आप सुनो तो सही ना, आप मुझे बोलने का टाइम दो, मैं आपको। अरे दे रहा हूं, इतना गर्म तवे पे क्यों बैठा है? दे रहा हूं। सब लोगों ने सुना जब से वो वजूद में। आदम साहब आपने सुना ये स्टेटमेंट? जब से वो वजूद में है तब से उसका नाम अल्लाह नहीं था। सर मैं सुन लेट्स सी किसने दिया। मैं सुन के महजूज हो रहा था ये बात। आप जरा इनसे मजीद सुनाइए, अपने अल्लाह के पोल आज खोलेंगे लगता है मुझे। हाँ जी भाई, अब बताओ किसने दिया अल्लाह को अल्लाह नाम? यार आप पहले तो मेरी बात सुनो, ठीक है। मैं आपको पूरा टाइम दूंगा बोलने का, समझाने का, जो आपके लिए मंजूर हो, जो आप लफ्ज इस्तेमाल करो तो आप करो, ठीक है। आप पहले मेरी आर्गुमेंट सुनो, ठीक है। अल्लाह का मतलब है गॉड, सबसे पहली बात। और जब कुरान में आया है कि हजरत ईसा अपनी कौम को कहते थे अल्लाह का मतलब गॉड है, ये तो कॉमन नाउन हो गया। कोई बात नहीं, अल्लाह आप सुनो तो सही। आर यू श्योर 100%? यार ठीक है, आप सुनो, आपको मेरी आर्गुमेंट समझ आएगी। मैं इसको डिफेंड कर रहा हूँ, मैं इसको डिफेंड कर रहा हूँ, मैं अपने पॉइंट को डिफेंड कर रहा हूँ। आप 100% श्योर हो कुरान में जब आया, और यार आप सुनो तो सही ना, मैं आपको समझा रहा हूँ अल्लाह का मतलब गॉड है कि नहीं। नोटपैड लेके आओ, हथियार लेके आओ। हथियार लेके अल्लाह का मतलब है यार आप जो भी लेकर आओ, आप बात तो सुनो पहले, ठीक है। रुक जा, पहले आराम से प्यारे कर लो, जो भी करना है करो, ठीक है। आई डोंट केयर भाई। अभी तू यहां से तेरा स्टेटमेंट लिख लेते हैं। अल्लाह जब से वजूद में है तब से उसका नाम अल्लाह नहीं था। फिर अल्लाह का मतलब गॉड है। गॉड है, ठीक है। ये दो स्टेटमेंट मैंने नोट डाउन कर लिया जैसे कि आपने कहा था। आगे बोलो। अब मेरी बात सुनो। जब जीसस हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ठीक है, कुरान में आता है वो अपनी कौम से कहते थे उअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, ठीक है। अब इसका क्या ये मतलब है कि हजरत ईसा उनकी जुबान क्या थी? अरमेक, ठीक है। अब जब वो अपनी कौम से खिताब कर रहे हैं तो वो अरमेक में ये कहेंगे कि अल्लाह, ये भी लिख दें। ओ यार मैं बस जवाब दे रहा हूँ आपको, ठीक है। सर मैं आपको कह नहीं रहा, ईसा की जुबान अरमेक थी। यस, अरमेक थी, ठीक है। अब जब कुरान में आए उअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, ठीक है। अब इसका क्या नेसेसरी ये मतलब है कि हजरत ईसा अल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल करते थे? ये मैं कह रहा हूँ वो अपनी जुबान में कहते थे अल्लाह के लफ्ज के लिए। अरमेक में अल्लाह को बोलते हैं एलोहिम, अरमेक में अल्लाह को बोलते हैं एलोहिम। साहिल साहब ये भी लिख दें, ठीक है। अब अरबिक में नहीं, सर सबर ना यार। चलो ठीक है, अरबिक और अरमेक में फर्क तो सीख लो ना पहले। यार तुम बकवास बंद करो यार, मैं किसी से बात कर रहा हूँ, तुम बीच में ओ हेलो प्लीज, मैं आप समझा रहा हूँ ना। हाँ। आगे बोलो। अब सबसे पहली बात मैं जो कह रहा हूं, जब से इस्लाम आया, इस्लाम की ये जो जहां इस्लाम आया मक्का मदीना, इनकी जुबान क्या थी? अरबी, ठीक है। अब अरबी में गॉड को क्या बोलते हैं? अभी आपके लिए लफ्ज है, आप बताओ अरबी में गॉड को क्या बोलते हैं? मेरे लिए सवाल है ये, और किसके लिए? आपको, आपके लिए कह रहा हूं। अरबी में गॉड को क्या बोलते हैं? इलाह, ठीक है। अब इलाह, इलाह मतलब गॉड। सुनो सुनो, इलाह का मतलब गॉड। चुप कर, सबर, बारी बारी साहिल जरा लिख के आप मेरी बात सुन। चौदह मैं तेरी माँ को, तेरी बहन को, तेरे प्यो को, तेरे दादा को, तेरे मोहम्मद को, तेरी मोहम्मद की बीवी को, मोहम्मद की सारी बीवियों को, मोहम्मद की माँ को, साला कुत्ती का बच्चा। अच्छा एडम साहब उमर शुरू करते हैं साले हराम के बिल्ले, चुप ही नहीं करते बगैरत। उमर भाई, क्या तू फर्स्ट टाइम स्ट्रीम में आया है? तुझे नहीं पता कि तेरी इस हरकत की वजह से तू कितने बड़े गुनाह में पड़ेगा? गुनाह में तू क्यों रसूलुल्लाह की बेहुरमती कराना चाह रहा है? इसका गुनाह मिलेगा तुझे। क्या पहली बार आया है?
اور اگر پہلی بار آیا ہے تو اس سیمپل ابھی تُونے دیکھ لیا ہے, برائے مہربانی تھوڑا رک کے بات کر بھائی, توے پہ مت بیٹھ. تجھ سے بات کر رہے ہیں نا, تیرے آرگومنٹ سن رہے ہیں, نوٹ ڈاؤن کر رہے ہیں, تو تھوڑا رک کے بات کر بھائی. اب ایسی حرکت مت کرنا ورنہ تو ذمہ دار ہوگا اپنے نبی کی بے حرمتی کا. ٹھیک ہے عمر پیارے, ڈسکشن پہ دھیان دو. سب سے پہلی بات, آپ جو بھی میرے نبی کو کہو, میرے نبی کو کوئی فرق نہیں پڑنا, ٹھیک ہے, سب سے پہلی بات. اور اگر فرق دوسری نہیں بات, پڑنا ہے عمر, اگر فرق نہیں پڑنا ہے تو یہ دنیا میں تم لوگ جو آتنک مچا کے رکھے ہو نبی کے نام پہ, کسی کی گردن کاٹ دے رہے ہو, کسی کو مار دے رہے ہو, اگر فرق ہی نہیں پڑنا ہے تو یہ حرکتیں کیوں کر رہے ہو؟ وہ ٹاپک ہی الگ ہے, میں آپ کو بس بتا رہا ہوں فرق پڑنے یا نہ پڑنے سے. بے حرمتی الگ بات ہے. نہیں, آپ میری بات سنو, بے حرمتی الگ بات ہے, ٹھیک ہے. اب جو بے حرمتی والا ٹاپک ہے, جو جہادی لے کر آتے ہیں, عمر چلو ٹھیک ہے, آپ بتاؤ کیا بولو, کیا بول رہے ہو ہم, جو کنٹینیو. تو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے بولنے سے میرے نبی کو فرق نہیں پڑتا, تو جس چیز سے فرق نہیں پڑتا اس کے لیے تم دوسروں کے گلے کیوں کاٹتے ہو؟ میں نے کب کاٹے, آپ سب سے پہلے یہ بتاؤ. تمہارے مسلطے کاٹے ہیں نا, دیکھتے نہیں ہو, زندہ جلا دیا ان کو, پاکستان. یار میری بات سنو, ان کو میرے سے کمپیئر نہ کرو. سب سے پہلی بات, جو حدیث لے کر آتے ہیں من سب نبی فقتلوہ, ٹھیک ہے, یہ ضعیف حدیث ہے. ابے رک یار, چلو جتنے ٹھیک ہے, لوگ سن لے, رکتا کیوں نہیں ہے یار, تھوڑا رک جا. تو یہ بول, نبی کی شان میں کچھ بولنے کی وجہ سے کسی کا قتل کیا یا مارنے کا فتویٰ دیا, سارے کے ساتھ ایک نمبر کے حرامی بول, اور انسان کے خلاف کام کر رہے. سینتری بات اوپر نیچے ہو رہی ہے. اچھا میری اوپر نیچے ہو رہی ہے, ابھی آئی کیا ایڈم صاحب؟ اب صحیح ہو گئی. ہاں, میں عمر یہ کہہ رہا ہوں کہ تو اتنا اسٹیٹمنٹ دے دے کہ نبی کی شان میں گستاخی کے نام پہ جتنے لوگوں نے فتویٰ دیا کہ ان کی موت, ان کی سزا جو ہے موت ہے, اور جتنے لوگوں نے لوگوں کو مارا, یہ سارے کے سارے ایک نمبر کے ڈنگر, ماں حرامی اور انسانیت کے خلاف انہوں نے کام کیا. یہ اسٹیٹمنٹ دے دے بھائی. یہ اسٹیٹمنٹ illogical ہے, سب سے پہلی بات, اور میں نہیں دوں, کبھی بھی نہیں دوں گا. اور بھائی میری بات سنو, ہپوکریسی ختم ہو گئی, ختم ہو گئی. ختم ہو گیا. ابھی اس سے آگے چلا, اسی مدے پہ آگے چلا. اگر کوئی ہندوازم کی سنو, اگر کوئی بھگوان کو گالیاں دے, وہ اپنی حرام نسلی ہونے کا فتویٰ دے گا, ٹھیک ہے, اس کو یعنی اس کے مطابق بھگوان کو کوئی فرق نہیں پڑنا اسی طریقے سے, لیکن اس کو برا لگنا ہے, اور جو برا لگنا ہے وہ الگ بات ہے, ٹھیک ہے. اب آپ ٹاپک پہ آؤ, آگے بڑھا. اچھا, میرا یہ یعنی آرگومنٹ تھا, اب جو حضرت عیسیٰ بولتے تھے اعبدوا اللہ ربی و ربکم, قرآن میں اللہ کا لفظ ہے, ٹھیک ہے. اب کیا نیسیسریلی حضرت عیسیٰ اللہ کا لفظ استعمال کرتے تھے؟ تم نے بتانا ہے بات. نہیں کرتے تھے, کیونکہ ان کی زبان ارمیک تھی, اور ارمیک میں ساحل لکھتے ہیں یہ بھی حضرت عیسیٰ اللہ کا لفظ استعمال نہیں کرتے تھے. نہیں کرتے تھے, بے شک نہیں کرتے تھے, ان کی زبان ارمیک تھی, اور ارمیک میں گاڈ کو ایلوہم بولتے ہیں, ٹھیک ہے. اب جب قرآن نازل ہوا نا, ایک منٹ رکنا بھائی, تھوڑا رکنا. کیا لکھو ارمیک میں؟ ٹھیک ہے, اوپر لکھ دیا. ہاں اوپر لکھا ہوا ہو نا, ایلوہم کہتے ہیں, لکھا ہوا ہے ادھر. اوکے, اچھا, کین آئی کنٹینیو؟ یس پلیز. اوکے, سو میں یہ کہہ رہا تھا, جب قرآن مجید نازل ہوا ہے مکہ مدینہ میں, ٹھیک ہے, عربی میں گاڈ کو کیا بولتے ہیں؟ میں یہ میرا آپ سے سوال ہے, الہ. ابھی میں نے بتایا. اب اگر کسی لفظ کے ساتھ ال آ جائے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ دی. الف اور لام, دی. دی. اب دی ہوتا ہے کسی اسپیشل چیز کو یعنی لیبل کرنے کے لیے کہ یہ چیز اسپیشل ہے. الکتاب, آپ کتاب بولو, کتاب کوئی بھی ہو سکتا ہے. الکتاب, قرآن مجید میں قرآن لفظ آیا بھی ہے, لیکن اس کے علاوہ الکتاب بھی آیا, ٹھیک ہے. الکتاب سے مراد قرآن ہے. اب میرا یہ ہے, اچھا یہ بھی لکھتے ہیں الکتاب سے مراد قرآن ہے. سر یہ بھی لکھتے ہیں پلیز, الکتاب سے مراد قرآن ہے. اور الکتاب سے مراد قرآن اس لیے کیونکہ اس کے ساتھ ال آیا. اگر ال نہ آتا تو کتاب کوئی بھی ہو سکتا, کامن, جو آپ کہہ رہے ہو کامن ناؤن, ٹھیک ہے. اب آپ پراپر ناؤن کی آپ بات کر رہے ہو, جب الہ کے ساتھ ال آ گیا تو وہ پراپر ناؤن ہو گیا, کیونکہ جو مشرکین مکہ میں الہ مانتے تھے ایک دوسرے کو. اب میری بات تو سنو نا. اچھا, ملے گا تو اس کو جوڑے گا کیسے, کیا ہوئے گا, کیا بنے گا؟ ایک منٹ, الکتاب قرآن ہے, اور یہ محمد سے پہلے کسی کو نہیں دیا گیا. سب پورا لکھے ذرا. اچھا, اور یہ محمد کو دیا گیا. یہ ویسے میں نے کہا تھا,
جی رائٹ, میں نے تو کچھ نہیں کہہ سکتے. پہلی بات, قرآن کسی اور کو بھی دیا گیا, قرآن کسی اور کو نہیں دیا گیا. الکتاب سے مراد نزولی, یہ جو آسمانی کتاب ہے, اس میں تورات بھی آپ نے ابھی ریوائنڈ کر کے دکھاؤں, آپ نے کہا الکتاب سے مراد قرآن ہے. قرآن ہے, ہاں آپ نہیں بولا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اب میں آپ آپ نے کی کہا بات سمجھ گیا. الکتاب, آپ نے میں کہا کہا ہے, الکتاب سے مراد قرآن ہے. میں نے کہا کیا ہے, ٹھیک ہے الکتاب سے ٹھیک ہے, مراد قرآن کے علاوہ بھی کوئی کتابیں ہیں؟ نہیں. اب آپ میری بات سنو. نہیں الکتاب, ایسا, میں نے آپ کو بتایا الکتاب خالی قرآن میں قرآن کے لیے آیا. قرآن میں اور کسی کے لیے الکتاب نہیں. تورات زبور اور انجیل کے لیے نہیں آیا. قرآن میں تو اس کا مطلب ہے قرآن سے محمد بھی اترا تھا نا. ہاں قرآن محمد پہ اترا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا بہت جی بری سر, طریقے سے پھنسنے والا ہے. اب ہم جو ہے نا آپ کے ساتھ یہ ساری باتیں کریں گے جو اب آپ نے ابھی تک دیا ہے نا, اس ڈیٹے کا چلو مجھے ٹھیک ایویڈنس ہے. چاہیے. سر مجھے دنیا کی کسی بھی ڈکشنری میں ایرمیک میں خدا کا نام الوہیم دکھا دیں, اور قرآن میں دکھا دیں کہ الکتاب صرف محمد پہ نازل ہوئی ہے. یہ دو چیزیں پہلے دکھا دیں, باقی باتیں بعد میں کریں گے. آپ جا کے ٹھیک ہے گوگل پہ سرچ کر لو سر مینوسکرپٹس. وہ آپ یہ کریں گے. آپ مجھے یار میں دنیا کا, سر سنیں, آپ نے حجت رکھی ہے, اب آپ نے آنسر دینا ہے. دنیا کی کوئی سی مینیوسکرپٹ, دنیا کی کوئی سی ایرمیک ڈکشنری اٹھا کے الوہیم مجھے ایرمیک میں گاڈ کو ثابت کر دو پلیز. ابھی تو میں فون ہوں, میں دوسرا ٹائم کھول نہیں سکتا. کیا بہانے بازی ہے یار. بہانے, میں نے کیا کرنا ہے بہانے مار کے تمہارے ساتھ. سب سے پہلی بات تو یہ, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس چیز پہ پہلے ہاتھ میں ہار مار گئے ہیں کہ یہ اسٹوپیڈیٹی ہے, آپ نے بولی میرے ساتھ, رائٹ؟ میں نے, یار ٹھیک ہے, اگر میں ٹھیک ہے, سب, اوکے اگر ٹھیک میرے ہے. پاس کوئی اور فون ہے, یار بات تو سنو نا. اگر میں کھول پاتا نا ٹیب تو میں ابھی آپ کو کھول کے دکھا دیتا. ٹھیک ہے, آپ رکو, میں ایک اور ڈیوائس ہے اس پہ میں سرچ اگر میں کرتا ہوں. آپ کو یہاں پہ ثابت کر دوں کہ ایرمیک میں گاڈ کو الہ کہتے ہیں, الوہیم نہیں کہتے, تو کیا کرو گے؟ معافی مانگو گے؟ معافی کس چیز کے لیے مانگوں؟ تم نے جھوٹ بولا غلط نا. بیان. جس بندے کو نہیں پتا وہ تو تمہارے جھوٹ میں آ جائے گا. یار آپ سرچ کرو نا, یہ آپ کے ساتھ نہیں, ٹیب کھلا ہوا ہے نا, آپ مجھے سرچ پتا کرو. ہے, مجھے پتا ہے, ٹھیک ہے میں ٹھیک آپ ہے. کو پتا ہونا چاہیے. صبر کریں, آپ کو بولنا بہت آتا ہے لیکن آپ کا نالج 2% کا نہیں ہے. ایرمیک میں گاڈ کو الہ کہتے ہیں, ELAH. آپ کو کس نے کہا ہے الوہیم کہتے ہیں؟ مجھے وہ ڈیٹا دیکھ کے اس الو کے پٹھے نے آپ کو بتایا. اچھا رک. Mainstream Bible translations in the language use بولیں. Allah as the translation of the Hebrew Elohim, translated in English Bible as God. ٹرانسلیشن آف انگریزی پڑھتے ہو, سمجھ نہیں Bible, لگتی تمہیں کیا پڑھا mainstream ہے؟ Bible, الو کے پٹھے. mainstream Bible. الوہیم سے پہلے کون سا ورڈ ہے؟ You use Allah as the translation آگے of Elohim, translated in English Bible. ساحل کتنا بڑا مکار ہے سالہ حرام کا بلا. ابھی اس نے بول دیا ان ہیبرو, لفظ بولا ہے, دوسری دفعہ میں نے کہا پڑھو تو اس نے ہیبرو کا ورڈ پڑھا نہیں. ساحل امیجن کرو کتنا بے غیرت, جھوٹا اور حرامی شخص ہے یہ بندہ. اس کو پتا لگ گیا اس نے غلطی کیا کی ہے. اس نے بول بھی دیا جلدی جلدی پڑھتے ہوئے. میں نے کہا ارے میں دوبارہ میوٹ سے میں پڑھ, بول رہا تھا. تو بولا نہیں. جی اس کو پوچھو نا ہیبرو لکھا ہے کہ نہیں لکھا ہے, پوچھو اس کو. اس نے پڑھا, ابھی ریوائنڈ کر کے دکھا دیتا ہوں. ہاں بھائی کیا لکھا ہے, کون سی لینگویج لکھی ہے, ان ایک وچ منٹ ایک لینگویج. منٹ ایک منٹ, وہ ایک ابھی منٹ تو نے یار. سینٹنس پڑھا ہے, تو نے ابھی پڑھا ہے وہی ٹھیک سینٹنس ہے دوبارہ پڑھ. ٹھیک ہے, ویٹ. وہی سینٹنس دوبارہ پڑھ جو تو نے پڑھا ہے. ورڈ فور, اب یہ جو سینٹنس تو نے پڑھا تھا وہی دوبارہ پڑھ. یس میں نے ہیبرو پڑھا تھا. دوبارہ جب میں نے کہا تو پڑھ, تو نے ہیبرو کیوں کھایا؟ میری بات سن. تیری بات نہیں میں سنوں گا. میں نے تجھے پہلے کہا ہے کہ جس چیز کا تم لوگوں کو پتا نہیں ہوتا اتنے کانفیڈنس سے آگے بکنا کیوں شروع کر دیتے ہو تم لوگ. اوکے ناؤ دوسرا کوشچن. پہلی بات یہ ہوئی کہ ایرمیک میں کسی بھی صورت میں الوہیم کا لفظ نہیں ہے خدا کے لیے. نمبر 2, تم نے الوہیم کا لفظ دیا, کیا الوہیم کا لفظ پلورلٹی آف گاڈ کو ظاہر کرتا ہے یا سنگولرٹی آف گاڈ کو ظاہر کرتا ہے؟ I don't know much about that. اوکے سو Maybe plural, maybe ہیبرو, singular. نہیں ناٹ سنگولر, سنگولر کے لیے ایل ہے. اسی وجہ سے آپ کو 2 روپے کا علم نہیں ہے کہ تمام جبرائیل کیوں آیا, جبرائیل کیوں آیا. یہ جو الوہیم کا ایل ہے, ایل ڈونیٹس ایز سنگولر گاڈ, ایلو ڈونیٹس ایز 2 گاڈ. الوہیم مینس 3 یا 3 سے زیادہ. عربک کی طرح ہیبرو بھی سیمنٹک لینگویج ہے جس کے اندر سنگولر, کپل اور 3 یا مور دین 3 ہوتا ہے. The word Elohim represents plurality in unity. Plurality in unity. جیسے کہ
ग्रेप्स का जो बंच होता है उसके अंदर ढेर सारे ग्रेप्स होते हैं, वो एक ग्रेप नहीं होता, लेकिन बंच ऑफ ग्रेप हैज मेनी ग्रेप्स. एलोहीम इज प्लुरैलिटी इन नेचर. सो जब तुम्हें 1 रुपए के अकल नहीं है तुम आके मुझे पढ़ाओगे. दूसरी बात, तुमने कहा कुरान में अल किताब आया सिर्फ कुरान के लिए, तो कुरान मूसा पे नाजिल तो नहीं हुआ. तो मुझे बताओ सूरह बकरा की आयत नंबर 87 के अंदर अल किताब मूसा को क्यों दी गई है? ये लो पकड़ो, वलकद आतईनल मूसा अल किताब. अल किताब, अल दी बुक. अगर दी बुक कुरान है तो ये मूसा को कैसे दे दी गई है? क्यों कि तुमने कहा था दी लगाने से वो एक एग्जैक्ट चीज बन जाती है. अब अगर अल किताब तौरात भी है, अल किताब इंजील भी है और अल किताब कुरान मजीद भी है, तो तुम्हारा जो बेस आर्गुमेंट है ना कि अल इलाह के साथ लगा के उसे सिंगल प्रॉपर नाउन बना दिया गया, दैट इज स्टुपिडिटी, बिकॉज अल किताब ऑलरेडी 3 डिफरेंट किताबों को 3 डिफरेंट इरास को शो कर रही है. हाँ जी, उन जवाब दो. खत्म. मैंने आपको पहले ही बोला बाय था. बाय. अगर तुम्हारे पास 2 रुपए की इज्जत होगा तो सॉरी करोगे और जाके रिसर्च करोगे, मगर तुम्हें इज्जत आई नहीं. विल नेवर अपोलोजाइज. अगर इज्जत हो तो मैं अपोलोजाइज करूंगा. इज्जत अब है मेरी ही नहीं बात, आपके पास, क्योंकि आपने आप मैं चलो चाहे चल झूठ मेरी बोले, बात अब सुन, मुझे मेरी अल को बात साबित सुन. करो. अच्छा, अल किताब का, उमर साहब, अल किताब का आपने जो कुरान के साथ उसको लिंक किया था, यहाँ यार मेरी बात सुन, आप रिवाइंड करो. मैंने क्या कहा है? अल किताब का मतलब आसमानी किताबों भी हो सकता मैंने है. तुम्हारी मार के रख देनी है यहाँ पे और मोहम्मद की लिखा हुआ साथ है, में. ये लिखा लिखा हुआ है. है. मैंने ये देखो, स्पेशली तुमसे 2 दफा पूछा करवाया था. साहब नीचे लेके जाए, मैं से 2 दफा पूछवाया था, रिवाइंड करवाया था, सिर्फ कुरान है. तो मैंने कहा था फिर इसका मतलब मोहम्मद के अलावा किसी पे नहीं उतरा. इसने कहा था मैंने ये तो नहीं कहा. मैंने कहा ओके, दोबारा पूछते हैं, क्या अल किताब सारी आसमानी किताबें हैं या सिर्फ कुरान है? इसने कहा था सिर्फ कुरान है. फिर इसने कहा था सिर्फ मोहम्मद पे उतरा है. हाँ मैं मानता हूँ, ठीक है. ये साहिल साहब इतने झूठ क्यों बोलते हैं, स्टेटमेंट कितना चेंज झूठ करते हैं, बोलता है. फिर कहते हैं मैं सॉरी नहीं करूंगा. ये तो ईगो हो गया ना भाई. यहाँ पे तूने खुद, इसी वजह से तो हम लोग हथियार रखे हैं तुमको देने के लिए. मैं- बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं. मैंने साहिल इसलिए तुझे कहा था हथियार खोल ले, क्योंकि मुझे पता था जितनी तेजी से बोल रहा है ना, इसने स्टेटमेंट चेंज मारेगा. ये स्टेटमेंट चेंज करेगा ही करेगा. अब अभी बेसिकली लेकिन इसने तो बोला था यार, अल किताब से मुराद सिर्फ कुरान है. हाँ हाँ यार, इतने 3000 बंदे सुन रहे हैं बात. देखो, अरामिक, हिब्रू इसको नहीं पता. एलोहीम प्लुरैलिटी है, इसका मतलब है इसका अल्लाह प्लूरल में मौजूद है, सिंगुलर में नहीं है. अगर आप इस चीज को देखते हैं कि हिब्रू बाइबल में, तोरा में जानने वाले हर चीज इस चीज को मानते हैं कि गॉड जो है वो एलोहीम है और एलोहीम अहाद है. ये उनकी शमा है. शमा कहती है शमा यज़राइलो यहोवा एलोहीमो यहोवा अहाद. चूंकि यहूदी लोग लफ्ज यहोवा इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि सेकंड कमांडमेंट है डू नॉट टेक द गॉड नेम ऑफ योर गॉड इन वेन, सो वो कहते हैं एदोनाय, तो गॉड का नाम यूज नहीं करते. तो अगर आप यहूदियों से शमा सुनेंगे तो वो कहते हैं शमा यज़राइलो एदोनाय एलोहीमो एदोनाय अहाद. अहाद का मतलब देखो, हिब्रू बाइबल के अंदर या हिब्रू के अंदर 2 तरह से वन को डोनेट किया जाता है. एक होता है याकिद. याकिद होता है सिंगुलर वन, एज इन नंबर 1, याकिद, दुख, 1 2. इसी तरीके से, हाँ जी हिशाम भी बोलते हैं वो लोग. लेकिन इसी तरीके से आपके पास एक आता है अखाद. अखाद होते हैं यूनिफाइड इनटू वन. हिब्रू बाइबल में जेनेसिस चैप्टर नंबर 2 के अंदर लिखा हुआ है, मेरे ख्याल में वर्स नंबर 28 है, वो कहती है कि हमने जब इन दोनों की शादी करवाई तो इनको अहाद कर दिया. दे आर वन बॉडी. यकिद बॉडी नहीं हुआ, अखाद बॉडी हुआ. अखाद मींस यूनिफाइड बॉडी. हिब्रू लोग इस चीज को मानते हैं कि उनका गॉड जो है वो यूनिफाइड इनटू वन है. क्यों? दे बिलीव इन द होली स्पिरिट ऑफ गॉड. इस्लाम खुदा की रूह को रिजेक्ट करता है. इस्लाम के नहीं कहता कि खुदा की रूह है. चूंकि वो नहीं मानता, लिहाजा इस्लाम को कुछ नहीं पता. इस्लाम एलोहीम को इस्तेमाल कर ही नहीं सकता इन रियलिटी, बिकॉज इट इज द प्लुरैलिटी इन नेचर. दिस इज द बेसिक थिंग. तुम मेरे पास यहाँ पे आके मुझे हिब्रू के लफ्ज दे के तो बताने की कोशिश करोगे तुम्हें इल्म है, तुम्हें हिब्रू की एबीसीडी नहीं पता है. तुम यहाँ पे आके मुझे क्या बता रहे हो? पहले समझ तो लो, हिब्रू लफ्ज को तुमने पहले अरामिक में डाल दिया और फिर तुम मुझे एलोहीम समझाने की कोशिश कर रहे हो. व्हाट डेटा डू यू हैव ऑन एलोहीम? अब मैंने तुम्हें बताया एलोहीम ऐसे है. अब मुझे साबित करो क्या अल्लाह यूनिफाइड इनटू वन है? क्या अल्लाह मोर देन वन है? कोई उसके अंदर है? अल्लाह की इज अलोन. तो एलोहीम क्यों यूज किया गया उसके लिए? फिर आपने अभी बोला है कि हिब्रू के अंदर, आपके जो स्कॉलर का आर्टिकल है, आपने अरामिक बोल दिया. हिब्रू के अंदर फिर एलोहीम को अल्लाह क्यों कह सकते हैं? हिब्रू में एलोहीम को अल्लाह कैसे कह सकते हैं? हिब्रू को छोड़ो, मैं आपको बात कर रहा क्यों हूँ. छोड़ो? नहीं छोड़ूंगा नहीं मैं.
جو جو تم نے اسٹیٹمنٹ دی ہیں میں ساری کی ساری اسٹیٹمنٹ میں بات کروں گا, ایک ایک اسٹیٹمنٹ بات کروں گا, ورنہ تم اس کے لیے ایکسکیوز کرو گے کہ تم نے جھوٹ بولا تھا وداؤٹ نالج. اس سے پہلے میں آگے نہیں چلوں گا. آئی ایم گوئنگ ٹو اسپیک آن ایچ اینڈ ایوری اسٹیٹمنٹ جو کہ اس نوٹ پیڈ میں لکھی ہوئی ہے. الوہیم پہ پہلے بات ہوگی. اف الوہیم از مور دین ون, ہاؤ کین اللہ بی الوہیم؟ پلیز آنسر دیٹ. صاف سی بات ہے. سب سے پہلی بات, جو موجودہ ورژن ہے نا وہ کرپٹڈ ہے. سب سے پہلی ناٹ بات, میٹر کرپٹڈ ہے کہ نہیں ہے, یوز کرنے والا کون ہے, تو کہ میں ہیبرو بائبل کو بیچ میں لایا ہوں کہ تو لایا؟ وہ کرپٹڈ ہے یا نہیں کرپٹڈ ہے؟ الوہیم کے لفظ کو کیوں لایا تو لایا, تو نے ایل نہیں لایا, تو ایل لے کے آتا. اگر تو ایل لے کے آتا تو پھر بات سنگولر میں آتی. تو لے کے آیا الوہیم, میں نہیں لایا ہوں. ڈونٹ ٹیل می کرپٹڈ ہے, لانے والا تو ہے, مدعا تو نے دیا ہے. جب تو نے مدعا دیا تو مجھے کیسے کہتے ہیں کرپٹڈ ہے؟ کرپٹڈ ہے تو کرپٹڈ مدعا کیوں لایا؟ آنسر دیٹ. ٹھیک ہے میرے سے غلطی ہوگی اس معاملے میں سوری کرو, کہوں گا sorry کہ کرو. میرے سے غلطی ہوگی. سوری میرا لرن کرتا ہے, سمجھ آئی؟ اوکے, تو پھر میرا جو ہے نا ڈنڈا جاتا ہے آپ کو, یہ دیکھیں کک, دفعہ ہو جائیں. لن جاتا کیا ہے, بولا اس نے؟ کہتا ہے سوری میرا لن کہتا ہے. میں نے کہا یہ لے پھر میں آپ کو دے دیتا ہوں. پھر سائز صاحب دیکھیں کتنے بغیرت ہیں, الوہیم کو یہ خود لے کے آیا لفظ کو ہیبرو کے, اور کہتا نہیں وہ تو پھر کرپٹڈ ہے. تو اگر کرپٹڈ ہے تو لفظ کی تو لے کے آیا. تو نے ابھی مانا ہے بات کہ عیسیٰ جو ہے وہ الوہیم کہتا تھا, میں نے تو نہیں کہا تھا. تو پھر وہ تو ہے پلورلٹی, تو کیسے مان رہا ہے پھر؟ سر آرٹیکل پڑھ کے آ جاتے ہیں, یہی پرابلم ہے سر ان کے مسلٹوں کے لکھے ہوئے آرٹیکلز کا. سر جی مسلمانوں کو یہ پاگل بنا دیتے ہیں, لیکن یہ مسلمان جب تھوڑے سے پڑھے لکھے, تھوڑے سے, مجھے بالکل نہیں آتی ہیبرو, ہیبرو از ناٹ مائی بیسک لینگویج, میں نے اس کو اتنا ریسرچ نہیں کیا ہوا. یہ چھوٹے چھوٹے 4 5 8 10 لفظوں کو میں نے سیکھا ہوا ہے, کیونکہ وہ بیس ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے لفظ اگر ان کا بھی آپ کو پتا نہیں ہے تو آپ وہ آرٹیکل پڑھ کے میرے سامنے لا کیوں رہے؟